علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ کا مقبول عمل سید نعمت اللہ جزائری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کچھ علم حاصل کرنے اور سیر و سیاحت کرنے کے بعد دل میں خواہش ہوئی کہ کہیں بہت بڑے عالم دین سے کسب فیض کرنا چاہیے میں مسلسل اس جستجو میں رہا یہاں تک کہ اسفہان میں علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ کی زیارت نصیب ہوئی میں نے ان سے شاگردی کی درخواست کی جو کہ خوش قسمتی سے انہوں نے قبول فرمائی میں اس طویل عرصے تک ان کی خدمت میں رہا اور ان کے انوار علم سے قصب ضیاء کرتا رہا اور آپ مجھ پر بڑی شفقت فرماتے تھے اور مجھے اپنے گھرانے کا ایک فرد سمجھتے تھے علامہ موصوف ہمیشہ بہترین لباس پہنا کرتے تھے اور اپنے اہل خانہ کو بھی بہترین لباس سلوا کر دیتے تھے حتا کہ ان کے نوکر اور خادمائیں بھی کشمیری دوشا لے پہنتے تھے مجھے یہ دیکھ کر انتہائی صدمہ ہوا کہ اتنا بڑا عالم زاہدانہ زندگی پر عمل کیوں نہیں کرتا اور آرائش دنیا کو اس قدر اہمیت کیوں دے رہا ہے جب کہ علیہ السلام پیوند لگے کپڑے پہنا کرتے تھے میں اس وقت کے انتظار میں رہا جب کبھی فرصت اور خلوت کے لمحات میسر ہوں تو میں ان سے اس مسئلے پر گفتگو کروں ایک روز اتفاق سے مجھے ایسا موقع مل ہی گیا ہم کافی دیر تک مختلف مسائل پر تبادلہ خیال کرتے رہے اور میں نے اس مسئلے پر بھی گفتگو کی لیکن میں نے یہ محسوس کیا میں علامہ سے بحث کرنے کے لائق نہیں اور علامہ موصوف دلائل سے مجھے خاموش کرا دیں گے میں نے ان سے گزارش کی میں آپ سے مناظرہ نہیں کر سکتا اور نہ ہی میری یہ حیثیت ہے اگر آپ آمادہ ہوں تو ہم دونوں ایک دوسرے سے عہد و پیما کر لیتے ہیں وہ یہ کہ ہم میں جو بھی پہلے فوت ہو وہ عالم خواب میں آ کر دوسرے کو پیش آنے والے حالات سے باخبر کرے استاد محترم نے قبول کر لیا چند عرصے بعد استاد محترم بیمار ہوئے اور اسی بیماری کی وجہ سے انہوں نے رحلت فرمائی علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ کی رحلت سے ہر شخص مغموم ہو گیا اور اسفہان شہر ان کے سوگ میں پورے ایک ہفتہ بند رہا لوگ علامہ مرحوم کے لیے فاتحہ خانی اور دعا میں مصروف رہے استاد محترم کی بے وقت موت نے مجھ سے تو میرے ہوش و حواس تک چھین لیے وفات کے ایک ہفتہ بعد میں ان کے فراق میں بیٹھ کر تلاوت قرآن کر رہا تھا کہ مجھے اونگ آ گئی میں نے علامہ مرحوم کو دیکھا کہ وہ اپنی قبر کے قریب بہترین لباس زیب تن کیے بیٹھے ہیں اچانک میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ آپ تو وفات پا چکے ہیں میں ان کے سامنے گیا سلام کیا اور ان کے ہاتھ کا بوسہ لے کر کہا عالم برزخ میں آپ سے کیا سلوک ہوا اور آپ نے موت کو کیسا پایا انہوں نے فرمایا پیارے فرزند جیسے ہی میری بیماری میں شدت آئی اور درد میں ناقابل برداشت اضافہ ہوا تو میں نے اس درد و علم کی اللہ کے پاس شکایت کی اور عرض کی پروردگار تو نے قرآن مجید میں خود فرمایا ہے کہ اللہ کسی کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا خدایا درد سے میرا برا حال ہے اور میں اس درد کو برداشت کرنے کے لائق نہیں مجھ پر اپنی رحمت فرما اور مجھے اس مرض کی شدت سے نجات عطا فرما اس وقت میں نے ایک جلیل القدر شخص کو دیکھا جو آ کر میری پائنتی کے پاس بیٹھ گیا اور مجھ سے میرا حال پوچھا میں نے اس کے سامنے بھی شدت درد کی شکایت کی اس نے اپنا ہاتھ میرے پاؤں پر رکھا اور پوچھا کہ کیا اب اس میں درد ہے میں نے کہا جہاں آپ نے ہاتھ رکھا وہاں سے درد ختم ہو گیا ہے لیکن اس سے اوپر والے حصے میں درد کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے وہ شخص پھر باری باری اوپر ہاتھ رکھتا آیا جہاں جہاں وہ ہاتھ رکھتا وہاں درد ختم ہو جاتا یہاں تک کہ اس نے میرے دل پر ہاتھ رکھا پھر اچانک میں نے محسوس کیا کہ میں اس بدن خاکی کی قید سے آزاد ہو چکا ہوں میں کمرے کی ایک سمت میں کھڑا ہو گیا اور میرا بے جان جسم زمین پر پڑا تھا میں نے بڑے تعجب سے اس جسم کو دیکھا اس وقت کمرے میں میرے جتنے بھی رشتہ دار کھڑے تھے سب نے رونا شروع کر دیا اور شدت غم سے میرے جسم سے لپٹنے لگے میں نے ان سے اسرار کیا تم لوگ مت رو مجھے درد و علم سے چھٹکارا حاصل ہو گیا ہے مگر کسی نے بھی میری بات نہ سنی میرے جسد خاکی کو غسل دیا گیا کفن پہنایا گیا اور جنازہ پڑھایا گیا اس پورے عرصہ میں یہ سب مناظر میں خود دیکھتا رہا اور یہ دیکھنے کے لیے میرے جنازے کو کس طرح سے دفن کرتے ہیں میں خود اپنے جنازے کے آگے چلتا رہا قبر تیار ہو گئی اور اب انہوں نے دفن کرنے کا ارادہ کیا تو میں اپنے آپ سے کہنے لگا کہ میں قبر میں داخل ہوں گا لیکن جیسے ہی انہوں نے میرے جسم کو لاحد میں داخل کیا تو اس وقت کچھ سجھائی نہیں دیا میں خود اس قبر میں کیسے داخل ہو گیا بس یہی سمجھو کہ قبر بند ہو گئی اور میں نے اپنے آپ کو اس تنگ مقام میں پایا پھر میں نے ایک آواز سنی میرا بندہ محمد باقر آج کے دن کے لیے کون سا زادرا لے کر آیا ہے میں نے اپنے تمام نیک عمال بتائے لیکن کوئی بھی عمل قبول نہ ہوا اور میری وحشت میں لمحہ با لمحہ اضافہ ہوتا گیا اور مجھے کوئی رافرار نظر نہ آتی تھی آخر میں نے یہ عرض کیا پروردگار ایک دن میں گھوڑے پر سوار ہو کر اسفہان کے مرکزی بازار سے گزر رہا تھا وہاں میں نے دیکھا کہ لوگ جمع ہیں اور ایک شخص کو مار پیٹ رہے اور اسے بے تحاشا گالیاں دے رہے پتہ چلانے پر معلوم ہوا کہ یہ شخص ان کا مقروض ہے اور وہ ان کے قرض کی ادائیگی سے قاصر ہے وہ بے چارہ مہلت مانگتا تھا لیکن کوئی بھی اسے مہلت دینے پر آمادہ نہ تھا اسی اسنا میں ایک دکاندار نے اس کے سر پر جوتا دے مارا اور کہا مجھے علم ہے کہ تجھے قرض ادا کرنے کی سکت نہیں ہے مگر اس طرح سے میرے دل کو ایک گونہ تسلی مل رہی میں نے دل میں کہا مجھے ان لوگوں سے ڈرنے کی بجائے خدا سے ڈرنا چاہیے خلاصہ یہ کہ میں نے کہا جس شخص نے اس سے قرض لینا ہے وہ میرے پاس آ جائے میں اس کا قرض ادا کروں گا لیکن شرط یہ ہے کہ اس بیچارے کو چھوڑ دیا جائے میں اس شخص کو لے کر اپنے گھر آ گیا میں نے اس کی دلجوئی کی اور اس کا تمام قرض ادا کیا اس وقت میں نے قبر میں یہ آواز سنی کہ ہم نے تیرے اس عمل کو قبول کیا پھر مجھ سے مزید کوئی سوال جواب نہیں ہوا اس کے بعد میری قبر میں جنت کا دریچہ کھل گیا جس سے نسیم جنت میری قبر میں آنے لگی اور میری قبر تا حد نظر وسیع ہو گئی جہاں مجھے ہر قسم کی نعمتیں میسر ہیں جو شخص میری زیارت کے لیے آتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں اور میرے لیے جو قرآن پڑھا جاتا ہے یا دعائیں پڑھی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اس کا ثواب عطا کرتا ہے پھر علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ نے مجھے خطاب کر کے فرمایا سید اب تم ہی بتاؤ اگر دنیا میں میرے پاس مال و دولت نہ ہوتی تو میں اس مقروض کا قرض کیسے ادا کرتا مجھے اس وقت معلوم ہوا کہ استاد محترم اپنی زندگی میں جو کچھ کرتے تھے اس میں مسلحت ہوتی تھی اور استاد معظم ہمیشہ اسلام و مسلمین کے فائدے کے لیے کام کرتے تھے